करदा मदीने जावा मैं, फिर मुड़ के कदी ना आवा मैं, फिर मुड़ के कदी ना आवा मैं। लोग लभदे फिरन मैनू गलियां विच, लोग लभदे फिरन मैनू गलियां विच, लोग लभदे फिरन मैनू गलियां विच, काली कमली थले छुप जावा मैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। ऊंचा हो गया पूरा सीने दा। इसी महफिल में मदीने की मोहर लगेगी इंशाअल्लाह। ऊंचा हो गया पूरा सीने दा, सानू मिल गया टिकट मदीने दा, सानू मिल गया टिकट मदीने दा। मेरे सोने मेरे महबूबा जद नात सुनाई तेरी ये, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। और जिथे मेरे हजूर दा डेरा है, जिथे मेरे हजूर दा डेरा है, उथे रहंदा सदा सवेरा है, उथे रहंदा सदा सवेरा है। विच कबर दे आका आखणगे, विच कबर दे आका आखणगे, इनु छड़ दे ओए ते मेरा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। क्यों कहूँ ये अता वो अता चाहिए, क्यों कहूँ ये अता वो अता चाहिए। आपको मालूम है हमको क्या चाहिए, आपको मालूम है हमको क्या चाहिए। आप अपनी गुलामी की दे दे सनद, आप अपनी गुलामी की दे दे सनद, इज्जतों मर्तबा और क्या चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। और जेड़े मेरे हजूर दे आशिक ने, जेड़े मेरे हजूर दे आशिक ने, जेड़े मेरे हजूर दे आशिक। आशिक कभी नहीं मरता, हमेशा जिंदा रहता है। कि 80 साल बाद कब्र खोली ऐसे दाढ़ी तरोताजा है जैसे अभी अभी वजू किया है। और जेड़े मेरे हजूर दे आशिक ने, जो आशिक है नबी का, और जेड़े मेरे हजूर दे आशिक ने, जेड़े मेरे हजूर दे आशिक ने, ओ न मर के सलामत रहना है, ओ न मर के सलामत रहना है, ओ न मर के सलामत रहना। फिर मेरे हजूर ने कहना है इनु छड़ दे ओए ते मेरा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। जब सरकार कब्र में आ गए, हो भर के झोली मेरी मेरे सरकार ने, भर के झोली मेरी मेरे सरकार ने। तसव्वुर करो जब नबी कब्र में आ गए, हो भर के झोली मेरी मेरे सरकार ने, भर के झोली मेरी मेरे सरकार ने, भर के झोली मेरी मेरे सरकार ने। मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद।
رکھ صلی اللہ ہور کی چاہیدہ رکھ صلی اللہ ہور کی چاہیدہ رکھ صلی اللہ ہور کی چاہیدہ مل گئے مصطفیٰ ہور کی چاہیدہ مل گئے مصطفیٰ ہور کی چاہیدہ سانو صلی اللہ بس صلی اللہ سانو صلی اللہ بس یہ چاہیدہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جتھے میرے نبی دے قدم ہون اب جو دیکھ کر آیا وہ جگہ جہاں میرے نبی کے قدم ہیں ہاتھ بلند کر کے اور جتھے میرے نبی دے قدم ہون جتھے میرے نبی دے قدم ہون اس تھا ورگی کوئی تھا نہیں اس تھا ورگی کوئی تھا نہیں اور جڑی میرے نبی دا منہ چومے اس ماں ورگی کوئی ماں نہیں اس ماں ورگی کوئی ماں نہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نہ مسجد جایا بن دیے نہ کعبے جایا بن دیے نہ مسجد جایا بن دیے نہ کعبے جایا بن دیے اللہ دیا سونیا محبوبہ اللہ دیا سونیا محبوبہ گل تیرے بنایا بن دیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد میرے مصطفیٰ میرے مجتبی میرے مصطفیٰ میرے مجتبی ثانی نہ آیا نہ آئے گا ثانی نہ آیا نہ آئے گا انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں تو درود ان پر پڑھا کرو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آج منگ لو جو کچھ منگنا ہے آج منگ لو جو کچھ منگنا ہے آج منگ لو جو کچھ منگنا ہے آج آقا نے تھوں لنگنا ہے آج آقا نے تھوں نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت آج منگ لو جو کچھ منگنا ہے آج آقا نے تھوں لنگنا ہے آج آقا نے تھوں لنگنا جنہیں سنگنا ہے انہیں لے جانا جنہیں منگنا ہے انہیں لے جانا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اب جس نے مدینے جانا ہے سد لے مدینے والیا سد لے مدینے والیا ہن تے انہاں کول سد لے مدینے والیا سد لے مدینے والیا ہن تے انہاں کول ارزاں جنہاں نے کیتیاں ارزاں جنہاں نے کیتیاں دربار واسطے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد
मुख चंद बदर शाशानी, मुख चंद बदर शाशानी, मथ चमक दिलाट नुरानी, मथ चमक दिलाट नुरानी। काली जुल्फ ते अख मस्तानी, काली जुल्फ ते अख मस्तानी, मखमूर अखी हिन मद भरिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। और जिसने मदीने के लिए हाजिरी के लिए दुआएं की है ना, कि उनके लिए है। आप सब इस तरफ तवज्जो देंगे ना, बातों को छोड़ दो, आप थोड़ा आगे आओ, पीछे से जगह छोड़ो, आगे आ जाओ, बातों को छोड़ दो, थोड़ा सा वक्त है। पता नहीं किस पर मदीने की मोहर लग रही है, किसको कब्र की हौलनाकी से हिफाजत की मोहर लग रही है, किस बीमार को आने वाली जिंदगी में शिफा की मोहर लग रही है। महफिल में ऐसे बैठो कि नबी हमें देख रहे हैं, हमारी नजर उन पर है, वो हमें देख रहे हैं। जो दुरूद पाक पढ़ा जा रहा है, नबी अपने कानों से सुन रहे हैं, महफिल में बैठे। ये दुरूद पाक इंशाअल्लाह कहाँ काम आएगा? कब्र में काम आएगा, दुनिया में भी काम आएगा और कब्र में भी काम आएगा, आखिरत में भी काम आएगा इंशाअल्लाह। तेरी याद बड़ी सताउंदी है, जिसको मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। गरीबों के दाता, यतीमों के वाली, गरीबों के दाता, यतीमों के वाली। बड़ी देर कर दी बुलाते बुलाते। पैसे से नहीं जाया जाएगा, दौलत से नहीं जाया जाएगा, माल से नहीं जाया जाएगा, जाया कैसे जाएगा? बुलावे से। तो ये है बुलावा मदीने का। मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। तेरे दर पे आऊं मैं बने कर सवाली, रहे सामने तेरे रोजे की जाली, रहे सामने तेरे रोजे की जाली। गरीबों के दाता, यतीमों के वाली, गरीबों के दाता, यतीमों के वाली। बड़ी देर कर दी बुलाते बुलाते, बड़ी देर कर दी बुलाते बुलाते। मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना। मैं अभी पुकार लूंगी, नहीं दूर है मदीना, मदीना याद आता है, मदीना याद आता। मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में, मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में। मैं अभी पुकार लूंगी, नहीं दूर है मदीना, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद
تیری یاد بڑی ستاندی ہے، تیری یاد بڑی ستاندی ہے، اکھیاں لائیاں رو رو جھڑیاں، اکھیاں لائیاں رو رو جھڑیاں، کدی اس رستے وی لنگ ماہی، کدی اس رستے وی لنگ ماہی، تیری صورت ویکھن آئیاں نے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جہاں میرے حضور تشریف لے آتے ہیں، جہاں میرے نبی تشریف لے آتے ہیں، جہاں نبی ولی سب تشریف لے آتے ہیں، وہ ہے محفل میلاد۔ ہو تیری یاد بڑی ستاندی ہے، جب یاد آتا ہے نا مدینہ، سرکار یاد آتے ہیں تو سرکار بھی محفل میں آ جاتے ہیں۔ سرکار کی محفل کیا کہنے، نعرہ رسالت، آواز کم آ رہی، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی محفل کیا کہنے، سرکار کی محفل کیا کہنے، جس ویل نبی دا ذکر چھڑے، جس ویل نبی دا ذکر چھڑے، پئی گونج درودہ سلام آدی، پئی گونج درودہ سلام آدی، کیا نور دیا کیا کیا باتاں نے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جیسے ابھی نعرے رسالت کی صدا لگائیں گے، ایسے درود پاک بلند آواز سے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ بلند آواز سے، اللہ ولی نیر لنگا تر تر کے، اللہ ولی نیر لنگا تر تر کے، آبے زم زم پیواں بھکا پر پر کے، آبے زم زم پیواں بھکا پر پر کے، اللہ والی نیر لنگا تر تر کے، آبے زم زم پیواں بھکا پر پر کے، آبے زم زم پیواں بھکا پر پر کے، آبے زم زم پیواں بھکا پر پر کے، جدوں حاجی کوئی جان دی تیاری کردا۔ اب حاجی جائیں گے، مکے جائیں گے، مدینے جائیں گے، وہاں رونقیں لگیں گے انشاءاللہ۔ تو ہم یہاں سے پکاریں گے کہ پڑھو درود پڑھو مومنوں، کرینے سے حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے۔ کبھی اس شخص کے عیبوں کا چرچا ہو نہیں سکتا، نبی جس کا بھرم رکھے زمانے میں وہ رسوا ہو نہیں سکتا۔ سج گئے آقا کی محفل کو سجانے والے، کہ دیکھو آج ہم میں موجود نہیں مگر محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے محفل میں بیٹھی، جمیلہ جیسے محفل میں بیٹھی ایسے محسوس ہو رہا ہے۔ سج گئے آقا کی محفل کو سجانے والے، میرے سرکار کا میلاد منانے والے، اپنی آنکھوں سے اشکوں پہ چراغاں کر لو، کیونکہ اس محفل میں میرے سرکار ہیں آنے والے۔ دین مٹ جاتا اگر خون نہ دیتے اپنا، میرے محبوب محمد کے گھرانے والے۔ سج گئے آقا کی محفل کو سجانے والے، جدوں حاجی کوئی جان دی تیاری کردا، اکھاں روندیاں تے دل میرا زاری کردا، اکھاں روندیاں تے دل میرا زاری کردا، دکھی دل دا سناواں حال موڑ موڑ کے، دکھی دل دا سناواں حال موڑ موڑ کے، آبے زم زم پیواں
آبے زمزم آبے زمزم پیوا آبے زمزم پیوا بکا پر کے خانے کعبے وچ کیتیاں نے میں زاریاں میں تے بڑی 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 مولا اگن ہاریاں میریاں بخش دے تو ساریاں خطاواں سونیا میں مدینے وچ پہنچیاں مارے مارے کے میں مدینے وچ پہنچیاں مارے مارے کے اللہ والے نیر لنگا ترے ترے کے آبے زمزم پیوا آبے زمزم پیوا آبے زمزم پیوا بکا پر کے ربا سن لے میریاں فریاداں سونیا ربا سن لے میریاں فریاداں سونیا گناہگاراں دیاں رکھ لے لاجاں سونیا تیرے گھر وچ نمازاں میں پڑھا سونیا میں مدینے وچ پہنچیاں مارے مارے کے اللہ والی نیر لنگا ترے ترے کے آبے زمزم پیوا بکا پر کے آبے زمزم پیوا بکا پر کے آبے زمزم آبے زمزم پیوا بکا پر کے سبحان اللہ بلند آواز سے سبحان اللہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ یہ بہت زیادہ افراتفری کیوں ہو گئی ہے سب اتنے اچھے طریقے ان کو ذرا منع کرو نا پیچھے والوں کو بچوں کو اور ان کو بھی تھوڑا سا کنٹرول کرو نا کوئی ایک کھڑا ہو جائے دیکھو باتیں کرنے سے کچھ نہیں ملے گا ابھی